عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مناسبت سے گلوکاروں نے بھی اپنے اپنے نعتیہ کلام ریلیز کر دیے۔ فنکاروں کے ہاں محفل میلاد بھی سجائی گئی۔ رپورٹ کر رہی ہیں مروہ انصر چودھری۔ ایشیا کی میلوڈی کوئین گلوکارہ شاہدہ منی ہر سال عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مناسبت سے نعت رسول مقبول لانچ کرتی ہیں۔ اس سال بھی انہوں نے حمد و نعت ریلیز کر دی۔ نہ ہوتا تیرا جمال ہی تو جہاں تھا خواب و خیال ہی اس سے بڑھ کر اور کیا خوشی ہو سکتی ہے کہ ہمارے رسول پاک کی اس دنیا میں پورے نور کی آمد ہوئی، اور ایسے نبی جو اللہ کے پیارے نبی اور آخری نبی، ہم بہت خوش نصیب ہیں کہ ہم رسول پاک کی امت سے ہیں۔ گلوکار عارف لوہار بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں سرشار اور آقا کی آمد کا جشن منانے میں پیش پیش۔ گلوکارہ سارا رضا خان نے اپنے گھر میں آقائے دو جہاں کی ولادت کا جشن منانے کے لیے محفل بھی سجائی۔